سعر بعده مش بلا اب آپ کے سامنے قاری سخاوت علی جلدانی آپ سے الکوٹ فکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے نعرہ تکبیر گل سنو الحمدللہ بہت آپ لوگوں نے تعاون کیا ہے بڑا اجر مولا کائنات آپ لوگوں کو عطا فرمائے بہت اچھا جشن آپ لوگوں نے دن رات گزارا ہے برائے مہربانی بڑی تسلی سے قاری صاحب کو سنیں تاکہ آپ لوگوں کو کچھ نہ کچھ بات پتہ چلے گی کہ راز کیا ہے برائے مہربانی بڑی تسلی سے سنیں نعرہ تکبیر مرحبا نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری جو حد بلند کر کے نعرہ حیدری نعرہ صلوات نعرہ تکبیر اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا آئے نعرہ حیدری یا آئے حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد صلوات و بابا دے بلند الحمدللہ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذی الا اصحاب الیمین صلوات پڑھیے گا قال اللہ تعالی فی شان حبیبہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی محمد و آل محمد رب اشرح لی صدری ویسر لی والحسن یمینی والحسین یساری وہاؤلائی ساری وہی سارو اہلی و مالی و بلدی و جرانی و جداری برحمتی کا یا ارحم الراحمین صلوات پڑھیے بعد حمد و ثنا میرے معزز محترم واجب الاحترام سادات و غیر سادات مسلمان اہل سنت اور اہل تشیع بزرگو میں نے اس وقت اللہ تبارک و تعالی کی اعلیٰ کتاب اور آخر کتاب قرآن مجید فرقان حمید میں سے جو عیب قصہ تلاوت کی ہے اپنے وقت میں اسی آیت کے ضمن میں تفاسیر اور احادیث کی روشنی میں کچھ دعوت فکر دوں گا دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام مسلمانوں کو اس قرآن پاک کے صحیح پڑھنے اور اس کے صحیح سمجھنے اور اس پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آپ کو علم ہے کہ میں کبھی موضوع سے باہر نہیں جاتا ایک موضوع پہ رہ کے گفتگو کرنے کا عادی ہوں ایسا مولوی نہیں ہوں جو ایک بار سے الکوٹ سے کروں دوسری ڈائریکٹ لاہور چلا جاؤں میری اس آج کی جشن کا لیکچر آج کے جشن کا درس آج کے اس جشن کی کلاس مناظرہ کا سب جو میں نے سنانا ہے وہ صرف اس بات پر ہے اس پوری کائنات کے اندر وہ کون سا ایسا فرقہ ہے کہ جس فرقے کے متعلق اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ وہ بلا حساب جنت میں جائے گا اصل میں نا مولویوں والا یہ ماحول نہیں تھا
تم آباد کے ٹھرکی ہو، تمہیں قرآن کی سمجھ کہاں آئے گی؟ سلوات پڑھو بابا دے بلانا، ہوں کو میری بات کی سمجھے؟ ہوں موضوع دین میں ہے، وہ اس کائنات کے اندر وہ کون سا ایسا فرقہ ہے کہ جس فرقے کے متعلق اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ اس فرقے کا کوئی حساب نہیں ہوگا، وہ بلا حساب جنت میں جائے گا، اور اس فرقے کا امام کون ہے؟ ہوں سمجھ آئی بھائی؟ سلوات پڑھو بابا دے بلانا، سورہ مدثر سے میں نے آیت پڑھی ہے، اللہ ارشاد فرما رہا ہے کل نفس بما کسبت رہینت الا اصحاب الیمین، ترجمہ پھر اپنی عادت کے مطابق، نواب صدیق الحسن بپالی اہل حدیث، ملا فخر الدین راضی اہل سنت، مولانا ابو لالا مودودی اسلامی جماعت، مفتی محمد شفیع دیوبندی، پیر کرم شاہ بریلوی، مولانا فتح محمد جلندری، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، شاہ عبد العزیز محدث دہلوی، شاہ رفیع الدین محدث دہلوی، شاہ عبد الحق محدث دہلوی، قاری اشرف علی تھانوی، احمد رضا بریلوی، فرمان علی شیعہ سے لے کے بشیر الدین مرزئی تک ترجمے کی ذمہ داری، اگر کوئی مائیکا لال کہے اس نے آیت کا ترجمہ غلط کیا، مجھے دنیا کی جس عدالت میں دل چاہے بولو میری سزا ہے موت، اگر ہے ترجمہ صحیح تو پھر سن، اللہ فرما رہے کل نفس بما کسبت رہینت الا اصحاب الیمین، اللہ فرما رہا ہر نفس کو اس کے کیے کا بدلہ مل جائے گا سوائے اصحاب یمین کے، بات میری سن لو، یہ زاکران شوق یہ کام کروا، میں تمہارے لیے مجلس نہیں پڑھا، میں مجلس ہی اپنی برادری کے لیے پڑھا ہوں، اور اپنی برادری کے لیے مجلس پڑھا ہوں کہ ہو سکتا ہے کسی کے دل پہ اتر جائے میری بات، ہو سکتا ہے کسی کے دل پہ اتر جائے میری بات اور میری طرف سے مل جائے ہمیشہ کے لیے جہنم سے نجات، اور میری بات سمجھنی ہے، میں نے مسئلہ سمجھانا ہے، وہ کون سا ایسا فرقہ ہے، اللہ فرما رہا ہر نفس کو اس کے کیے کا بدلہ مل جائے گا سوائے صحاب یمین کے، صحاب یمین وہ ہیں جن کے متعلق اللہ فرما رہا ہے فی جنت النعیم، وہ ڈائریکٹ جنت کے اندر ہوں گے، اور راکھے سے مولوی کے سر پہ قرآن، پوچھا صحاب یمین ہے کون، یہ نبی کے صحابی نہیں، یہ ہیں یمین کے صحابی، یمین کے نبی کے صحابی نہیں، ویسے نا لوگ کہہ دیتے ہیں شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے، شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے، میں کہتا ہوں یہ تمہارا غلط پروپیگنڈا ہے، تم کہتے ہو شیعہ صحابہ کو نہیں مانتے، پہلے مجھے بتاؤ تو صحیح نا صحابی ہوتا کون ہے، آمنا سامنا ہو جائے، فلا تولہم الادبار، پھر مت ان کو پیٹ دکھا کے بھاگنا، پھر مت ان کو پیٹھ دکھا کے بھاگنا، فَمَنْ يَوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِّقِتَالٍ أَوْ مُتَحَيِّزًا، ہاں اللہ فرماتا ہے جو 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 کافروں کے آگے لا کے پیٹھ دکھا کے بھاگ جائے گا، فَبَعَبِ غَضَبِ مِنَ اللَّهِ، میں اللہ کا اس پہ غضب ہے، وَمَاوَهُ جَهَنَّم، میں نے اس کی سزا جہنم رکھی ہے، اب اللہ کہتا ہے جو محمد کو چھوڑ کے بھاگ جائے وہ جہنمی ہے، جہنمی ہے، جہنمی ہے، اب پھر لکھ لو جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، قاری صحابت پھر اپنی عادت کے مطابق مشرق سے لے کے مغرب تک، مال سے لے کے جنوب تک، آج سے لے کے قیامت تک، پاکستان سے لے کے سعودی عرب تک، اللہ عبد الوہاب روپڑی سے لے کر امام کعبہ تک چیلنج کر رہا ہے، پھر سر پہ قرآن رکھ کے جواب دو، محمد کو چھوڑ کر تیرے امام بھاگے تھے یا ہمارے امام بھاگے تھے،
ہوں کو سمجھ آئیے؟ اچھا بندے مانتے ہی نہیں، ایک مولوی ٹوکا ٹوکا کہتے بھاگے ہی نہیں، وہ تو بھاگ سکتے ہی نہیں تھے، وہ بڑے بہادر تھے، بھاگ ہی نہیں سکتے، یہ شیوں کے داتوں کی برائی کہاوتیں ہیں، برائی بناوٹی باتیں ہیں. میں نے کہا جانے من یا نانے من مولانا بل فضل حولانا. میں نے بڑے افسوس سے جملہ کہا، تو کہتا نا نہیں بھاگے. آج جس قوم کو ساری زندگی عالم لوہار کی سمجھ نہیں آئی، اس قوم کو قرآن کی سمجھ آ جائے. مولوی کہتا نا نہیں بھاگے تھے، عالم لوہار نے ایک گیت گایا، ساری زندگی گیت گایا، واجا ماریاں بلایا کئی بار میں، کسے میری گل اور اونچی بولا ذرا گل، پھر بولو ہاں گل. خدا کی قسم ہے یہ جو وزیر آباد ہے نا، وزیر آباد اس کے اوپر پل بنایا، اس پل کے نیچے یہ عالم الہار کی کیسٹ لگی تھی، وہ گا رہا تھا باجا ماریاں. بلایا کئی بار میں، تین مولوی، ان کی بھی داڑھی لمبی، ہاں میری داڑھی بھی لمبی، ہوں لمبی داڑھی دیکھ کے بندہ دھوکا کھا جاتا ہے. ابھی تب تجھے پتا نہیں نا اس کا معنی کیا مانتا ہے. ہوں کروں اس کا ترجمہ؟ کروں؟ لو پوری ذمہ داری سے ترجمہ کرنے لگو. ہے ولا حول ولا قوت، نہیں ہے میرے ارد گرد کو قوت، لا حول ولا قوت نہیں ہے میرے ارد گرد کو قوت، الا مگر ہے کون لفظ آگے باللہ، اللہ نہیں. اگر ہوتا نا اللہ پھر عربی یہ بارت یوں بنی تھی، ولا حول ولا قوت الا اللہ، نہیں ہے میرے ارد گرد کو قوت مگر ہے تو وہ اللہ ہے. یہاں الا اللہ نہیں، یہاں ہے الا باللہ. با کے عربی میں دس معنی ہیں، با للمصاحب، با للاستعانت، با للقسم، با ساتھ کا معنی دیتا ہے، با مدد کا معنی دیتا ہے، با قسم کا معنی دیتا ہے. پھر اس کا ترجمہ یوں بنے گا، ولا حول ولا قوت الا باللہ، نہیں ہے میرے ارد گرد کو قوت، اگر ہے باللہ کون اللہ نہیں، باللہ وہ جو اللہ کے ساتھ ہے، وہ جو اللہ کے ساتھ ہے، جو اللہ کہتا ہے وہ کون ہے. آج اللہ ہو جاتا ہے، ہو ول علی العظیم، ارے وہ وہی ہے جو علی بھی ہے اور عظیم بھی ہے. سمجھ آئی بھائی؟ کہتا ہے کس آیت کا ترجمہ عالم لوہار نے کیا؟ میں نے کہا تمہیں قرآن ہی نہیں پڑھا، پڑھا ہوتا تجھے سمجھ ہوتی. لو چوتھا پارا ہے سورۃ آل عمران ہے، گھر جا کے قرآن کھول کے پڑھ لینا. اللہم تعیز تسیدون ولا تلبون علی احد والرسول یدعوکم فی اخراکم. اللہم تعیز یاد کرو اس وقت کو جب میرا محمد تم کو پیچھے سے آوازیں مار رہا تھا، تم آگے بھاگ کے جا رہے تھے، پیچھے مڑ کے دیکھتے اتنا بھاگا کہ مدینے سے بھی آگے، اتنے حواس بھاگتا ہوگا پتہ نہیں سامنے کھڑی کون ہے، اسے کہتا ہے اے پہنا پہنا مدینہ کتنی دور ہے، کوئی سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں جب خطرہ ٹل گیا، جنگ بند ہو گئی، ایک لفظ کا ذمہ دار ہو، جنگ بند ہو گئی، وہ بھاگے ہوئے سارے واپس آئے. اللہ کے نبی نے ان تمام کو ایک صف میں کھڑے کر لیا، کھڑے کر کے باری باری پوچھنا شروع کیا، کیوں بڑے میاں تم بھی بھاگے تھے؟ ہاں یا رسول اللہ میں بھی بھاگ گیا تھا. کیوں بھائی چھوٹے میاں تم بھی بھاگے تھے؟ ہاں یا رسول اللہ میں بھی بھاگ گیا. کیوں بھائی ڈیڈی آپ بھی بھاگے تھے؟ ہاں یا رسول اللہ میں بھی بھاگے تھا. اب محمد نے مسکرا کے فرمایا، اے بھاگنے والوں بتاؤ تم میں کس چیز نے بگایا تھا، تم میں کس چیز نے بگایا تھا؟ کہتا ہے یار سن لے شیطان نے آواز دی تھی، شیطان نے کیا آواز دی تھی؟ قد قتل محمد، کہ محمد قتل ہو گئے ہیں. جب ہم نے اس آواز کو سنا ہم نے نتیجہ یہ نکالا، جب محمد زندہ نہیں رہا تو لڑنے کا کوئی فائدہ نہیں، میدان سے بھاگ جاؤ. یا رسول اللہ ہم میدان سے بھاگ گئے. سونے کے ساتھ تحریر کرنے کے قابل ہے یہ جملہ جو تیرے مولا علی کی عظمت میں عبدالحق نے لکھا ہے. لکھتا جب نبی نے پوچھا نا اب بھاگنے والے بتاؤ تمہیں کس چیز نے بگایا تھا، کہتا ہے یا رسول اللہ شیطان نے آواز دی تھی، قریب میرے مولا حیدر قرار کھڑے تھے. رسول نے علی کے چہرے کی طرف دیکھا اور دیکھ کے پوچھا اے علی تو کیوں نہیں بھاگا، اے علی تو کیوں نہیں بھاگا، تو کیوں نہیں بھاگا؟ علی مسکرا کے فرماتے ہیں سنو یا رسول اللہ اگر علی تجھے چھوڑ کے بھاگتا تو علی کافر ہو جاتا. ہوں سمجھ آ رہی ہے؟ وہ فرقہ دیکھنا، وہ فرقہ ہے کون، اس کا امام کون ہے؟
اللہ کہتا ہر جان کا حساب ہوگا نہیں ہوگا تو اصحاب یمین کا حساب نہیں ہوگا. راکھا مولوی کے سر پر پوچھے یہ یمین کون ہے؟ مولوی پھر چراکی کرے گا ڈنڈی مارے گا. کبھی میں بھی ڈنڈی مارتا تھا آج نہیں تو نہ صحیح ڈنڈی مارے گا کہے گا یہ یمین دایاں ہاتھ ہے دایاں. اور بول ڈرتا کہ میں دایاں. میں نے کہا چلو یہ دایاں ہاتھ ہو گیا یمین. اللہ کہتا اصحاب یمین یمین کے صحابی یہ میرا دایاں ہاتھ ہے. ایمان سے بتاؤ اس کے نزدیک تمہیں صحابی نظر آ رہے ہیں؟ اور بولو نہیں نہ آ رہے. ہوں پتہ چل گیا اس یمین نہیں یمین بھی کوئی اور ہے اس کا صحابی بھی کوئی اور ہے. تو پھر لکھا تھا کہ میری آواز جا رہی ہے تمہاری کتاب ہے تفسیر قرطبی لکھنے والا اہل سنت کا بہت بڑا عالم ہے. وہ لکھتا جب اللہ نے اس آیت کو نازل کیا نا کلو نفس بما کسبت رہینت الا اصحاب الیمین صحابہ کرام کہتے ہیں ہم نے اللہ کے نبی سے پوچھا یا رسول اللہ یہ تو بتاؤ کہ وہ یمین کون ہے جن کے صحاب کا اللہ کہتا ہے کوئی حساب نہیں ہوگا. محمد نے مسکرا کے فرمایا سن لو وہ یمین میرا بیٹا حسین ہے. یمین میرا بیٹا بولو ہمارا بیٹا. صحابہ نے کہا پھر اس کے اصحاب کون ہیں؟ نبی نے صحابہ کی طرف دیکھ کے فرمایا کہ جن کے دل میں حسین ہے. جن کے دل میں پھر بولو جن کے دل میں پھر بولو جن کے دل میں پھر بولو جن کے دل میں کو سمجھ آ رہی ہے حسین بادشاہ کی؟ ہاں ایک بی بی ہے جس کا نام ہے ام الفضل. یہ بی بی بیان کرتی ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام دنیا پہ تشریف لائے نا اللہ کے نبی کو اطلاع ہوئی کہ آپ کو اللہ نے نواسا عطا کیا ہے. بی بی کہتے ہیں رسول آئے نبی نے کہا جلدی کرو میرے حسین کو میرے ہاتھوں پہ رکھو. اب جملہ تم نے سمجھنا ہے. بی بی کہتی ہے میں نے اپنی عقل کے مطابق بات کی یا رسول اللہ اتنی بھی جلدی کیا ہے مجھے ابھی حسین کو پاک تو کر لینے دو حسین کو غسل تو دلوا لینے دو. لکھا جب میں نے یہ جملہ کہا نبی کا چہرہ سرخ ہو گیا. کہتے ہیں ام الفضل تو اسے پاک کرے گی کس کو پاک کرے گی؟ او حسین کو جا اللہ طاہر او حسین کو تو اللہ نے پاک کر کے بھیجا ہے حسین کو تو پاک کیا کرے گی؟ میرے حسین کو تو اللہ نے پاک کر کے بھیجا ہے دنیا پہ بھیجا ہے. حسین وہ حسین ہے. حدیث تو ہر بندہ پڑھتا ہے رنگ اپنا اپنا ہوتا ہے. اب نبی نے فرمایا ال حسن والے حسین سیدہ شباب اہل الجنہ کہ میرا بیٹا حسن اور حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں. آگے نبی نے فرمایا وہ ابو ہما افضل و من ہما لیکن ان دونوں کا باپ ان سے افضل ہے. ان دونوں کا باپ ان سے افضل ہے. وہ جد و ہما افضل و من ہما ان کا نانا ان سب سے بول ان سب سے افضل ہے. اب نبی نے فرمایا حسن اور حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں. ہن مولوی پھر باز نہ آیا اس نے کہا نہیں حسن اور حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں فلاں بن فلاں جنتی بڈھوں کے سردار ہیں. ان کو سمجھ آ گئی ہے فلاں بن فلاں جنتی بڈھوں کے سردار ہیں. اب جو بھی جنتی ہوگا نا اس کا سردار حسن اور حسین ہوں گے. رکھ مولوی کے سر پہ پوچھ آدم جنتی ہے؟ آدم جنتی ہے نا. نوح جنتی ہے ابراہیم جنتی ہے. ان کے سردار کون ہے؟ امام حسن اور حسین. تو جس علی کے بیٹوں کا مقابلہ نبی نہیں کر سکتے اس علی کا اپنا مقابلہ اس عرب کے بدو کر سکتے ہیں؟ نہیں نہ کر سکتے. بات ہو رہی ہے جشن کی سارے کار رکھا تو سارے ایک جیسے ہیں سارے ایک جیسے ہیں سارے ایک جیسے ہیں. اللہ نے تو کیلے بھی ایک جیسے نہیں بنائے. جب اکیلے ایک جیسے نہیں بنا تو بندے ایک جیسے کیسے ہوں گے؟ آج جن کو تم علی کے برابر سمجھو ڈرنا بالکل نہیں. اگر ڈر تو نہیں رہے اور ڈر تو نہیں رہے. اچھا میں کہتا ہوں یہ کن سے ڈرتے ہو؟ ان مولویوں سے. آج جمعرات والے مولویوں سے. ان سے کیوں ڈرتے ہو؟ میں کسی اور بندے کی ضمانت نہیں دیتا. یہ کیس ریکارڈ ہو رہی ہے نا اس نے میرا بالکل لحاظ نہیں کرنا. نہیں نہ کرنا لو جاؤ میرا چیلنج ہے لے جاؤ اس کیسر کو ان مولویوں کو مسجد میں لگا کے سنا لو. مسجد میں نہ مانے حجرے میں بٹھا لو. حجرے میں نہ مانے نمازیوں میں بٹھا لو. نمازیوں میں نہ مانے مارے شر کا تو پھر حلوے پہ بلا کے سناؤ. کیونکہ حلوہ مولوی کی کمزوری ہے.
جب مولوی کے سامنے شاہ جی حلوا آتا نا تو مولوی میں جلوہ آتا ہے، اور جب جلوہ آتا ہے مولوی پاگل ہوتا ہے، پھر حلوے کو دے کے حلوہ نہیں کہتا، پھر کہتا ہے حبلہ، پھر ان کو حلوے پہ بلا کے سناؤ، میں کسی اور بندے کی ضمانت نہیں دیتا، لکھ لاؤ کہ جب تک میری رگوں میں یہ خون چل رہا ہے ابھی تک اس ماں نے اس لال کو پیدا نہیں کیا جو میرے سامنے بیٹھ کے مد بے شیعہ کو غلط ثابت کر کے چلا جائے، چاہے وہ کچھ ٹوکے کی شکل میں ہو یا جلالی کی شکل میں ہو یا کوئی دنیا پر کا ڈنگر ہو، اے بھانے کریں گے سامنے آ کے سولی طور پہ بات نہیں کر سکیں گے، بات ہو رہی ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی، آ ہم پڑھا تھا کتاب کا نام ہے روضۃ الشہداء، حسین واعظ کاشف سنی اہل سنت کی کتاب ہے، وہ اس کے اندر لکھتا ہے ایک فرشتہ تھا جس کو کوئی فطرت کہتا ہے، کوئی اس کو فطرت کہتا ہے، کوئی اس کو فطرت کہتا ہے، اصل میں اس کا نام ہے دردائیل، کیا ہے دردائیل، یہ وہ فرشتہ ہے جس کو اللہ نے استاد الملائکہ بنایا تھا، جب یہ بیت المعمور کا طواف کرتا تھا نا اس کے پیچھے ہزاروں فرشتے اس کے مقتدی ہوتے تھے، یہ ان کا پیشوا ہوتا تھا، اب لکھا ایک دن دردائیل طواف کر رہا تھا اس کی نظر پیچھے کی طرف چلی گئی، جب پیچھے کی طرف چلی گئی نا اس کی زبان سے یہ جملہ نکل گیا، مام مثلی کون ہے مجھ جیسا، جب اس نے دعویٰ کیا نا اللہ نے کہا دردائیل وہ ہستی ہو رہے ہیں جن جیسے میں نے بنائے نہیں، وہ تو ہستی ہی ہو رہا ہے، تو نے یہ دعویٰ کیا کر دیا ہے، اللہ نے پر جلائے جلا کر جزیرے کے اندر پھینک دیا، دیکھا ہزاروں سال فرشتہ روتا رہا اور دعا مانگتا رہا اللہ مجھے پر دے دے پر دے دے پر دے دے، لیکن اسے پر نہ مل سکے، صاحب روضۃ الشہداء لکھتا ہے ادھر میرے مولا حسین ابن علی دنیا پہ تشریف لائے، ایک لاکھ فرشتے کے ساتھ جبرائیل فرشتہ لاکھ فرشتے کے ساتھ جناب علی کو اور نبی کو مبارکباد دینے کے لیے آ رہا ہے، اس کا گزر اس جزیرے سے ہوا جہاں دردائیل پڑا تھا، اب جبرائیل کی نظر دردائیل پہ پڑی تو کیا دیکھتا ہے ہمارا ہمجولی فرشتہ ہے، نیچے اترا تو دردائیل رو کے کہتا ہے جبرائیل کوئی ایسا دروازہ ہے، جبرائیل کوئی ایسا دروازہ ہے جس دروازے سے میرے جلے ہوئے مجھے پار مل جائے، جبرائیل کہتا ہے اور دردائیل آج پھر وقت ہے، آج پھر موقع ہے، کہتا ہے کہاں موقع ہے، کہتا ہے آج حسین دنیا پہ تشریف لائے ہیں، اگر تو اس کے کچہری میں چلا گیا میں گارنٹی سے کہتا ہوں تیرے پر تجھے مل جائیں گے، اب دردائیل رو کے کہتا ہے میں تو اڑ نہیں سکتا میرے پر نہیں ہے، ایک ہزار پر ہیں جبرائیل فرشتے کے، جبرائیل نے کہا تو گھبرا نہیں میں پروں کو کھولتا ہوں تو میرے پروں پہ بیٹھ میں تجھے لے کے اللہ کے رسول کی کچہری میں چلا جاتا ہوں، ہاں دردائیل بیٹھا جبرائیل اڑتا ہوا وہاں آیا جہاں امام حسین پینگے کے اندر تشریف فرما تھے، قریب آ کے اللہ کے نبی تشریف فرما، ایک لاکھ فرشتہ ہے ایک لاکھ بچہ، اور ہر فرشتہ اپنی زبان علیحدہ رکھتا ہے، ہر فرشتے نے اپنی زبان میں علی اور نبی کو مبارکباد دی، جناب علی اور نبی نے اس کی زبان میں اس کو واپس جواب دیا، مبارک دینے کے بعد قریب بیٹھ گیا کہتا یا رسول اللہ یہ دردائیل ہے، تمہاری اجازت کے بغیر میں اس مجرم کو لے آیا ہوں، لیکن لایا اس لیے ہوں تمہارا دروازہ ایسا ہے اس سے کبھی شاید آج تک خالی نہیں گیا، ہاں یا رسول اللہ اس کو پر ملنے چاہیے پر ملنے چاہیے، اب یہ بندہ کہتا ہے نا اللہ ہی سے مانگو اللہ ہی سب کچھ دیتا ہے، اللہ ہی کے علاوہ تو کچھ کر نہیں سکتا، حسین کریں گے تمہیں کیا دیتا ہے، حسین کا جھولے سے تمہیں کیا ملتا ہے، ان کا میرا چیلنج ہے پوری دنیا کے مولویوں کو، چاہے کوئی اپنا مولوی ہے چاہے کوئی بیگانہ مولوی ہے، اب رسول کا حق کیا بنتا تھا، اگر اللہ ہی دیتا تھا نا تو رسول کا حق مانتا تھا، جبریل ٹھیک ہے میں اللہ سے دعا کر کے اسے پر لے دیتا ہوں، لیکن رسول نے یہ نہیں کہا اللہ سے دعا کر کے پر لے دیتا ہوں، کہا جبرائیل جلدی کر، اگر اس کے پر چاہتا ہے پکڑ اس فرشتے کو جلدی کر اس کو میرے حسین کے پینگے سے مس کر دے، حسین کے پینگے سے مس کر دے، حسین سے نہیں حسین کے پینگے سے مس کر دے، لکھا ہے جبرائیل نے پکڑا دردائیل کو پینگے سے مس کیا، مس ہونا تھا دردائیل کے پار باہر آئے، اس نے حسین کے پینگے کا طواف کیا، سات چکر کٹنے کاٹ کر پھر ہوا میں پرواز کر کے پھر کہتا ہے مم مثلی، پھر کہتا ہے مم مثلی کون ہے مجھ جیسا، نیچے سے جبرائیل کہتا ہو تو نے پھر وہی بات کر دی ہے ابھی میں نے تیری جان چھڑائی ہے، اب دردائیل کہتا ہے جبرائیل تو ان کی چکیاں ضرور چلاتا ہے ان کے جھولے ضرور جلاتا ہے لیکن تجھے پتا نہیں اب آگ میرے پروں پہ اثر نہیں کر سکتی جلا نہیں سکتی، جبرائیل کہتا دردائیل اب کیا بات ہے، کہتا دردائیل جبرائیل پہلے جب میں نے دعویٰ کیا تھا اس وقت کوئی اور بات تھی، آج میں نے دعویٰ کیا ہے آج
آج اور بات ہے. جبریل کہتا بتا کیا بات ہے. دادل کہتا سلے انا عتیق الحسین, میں حسین کا آزاد کرتا غلام ہوں. پھر تجھے سمجھ آنا چاہیے اگر حسین کی غلامی کا لڑکا جس کے گلے میں ہو جب اس پہ آگے سردی کر دی تو جن کے دل میں حسین ہو گیا کیسے کرے گی. ما علینا للبلاء. مومنی نواب کے سامنے شاعر البیت سید رضوی حیدر رضوی, سید حیدر رضوی ذکر محمد وال محمد بیان فرمائیں گے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. دو ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. ایک جشن حسن ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام کا اعلان سماعت فرمائے. 14-15 رمضان المبارک سادات جڈیال, کامران عباس خطاب کرنے والے, عدل عباس گجراں والا, نہید عباس جگ اور محمد عمران بجلی خادم بجلی اور محسن عباس رکن اور کرامت حسین حیدری مومنی. بسم اللہ. درود مل کے بلند آواز سے چل میرا چند میں پڑھ لین دے, ٹائم کوئی نہیں. درود مل کے بلند آواز. قاسم حیدری کہوٹا سے جو ہیں آئے ہیں مومن یہاں پہ, ان کے گھر والے جو ہیں وہ گیٹ پہ تشریف لے جائے. قاسم کہوٹا, درود مل کے بلند آواز سے پڑھ لیں. کوشش کرو جسے سلوات یاد ہے وہ تکلیف کرے, جسے نہیں یاد اس کی خیر ہے. سڑوا پڑھو مل کے بلند آواز. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب. سلوات بلند آواز سے. سب سے پہلے تمام حاضرین جشن کو طلوع شمس و قمر کی مشترکہ مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور آپ تمام مومنین کی طرف سے اپنے اس دور کی حجت کی بارگاہ میں ان کے گھر کتنی بڑی خوشی کا ہدیہ تبریک اور تہنیت پیش کرتے ہوئے دعا کرتا ہوں کہ میرا پردوں کا سلطان مولا آپ تمام کو اتنے بڑے دربار سے خالی دامن نہ بھیجے. اب اپنی مشترکہ دعاؤں کی قبولیت کے لیے ایک ایسی صلوات پڑھو کہ جسمی اور ذہنی تھکاوٹ دور ہو جائے. محسوس نہ کیجئے گا, آپ بھی جب سے آئے ہیں میں بھی تب سے ہی بیٹھا ہوں, تو اگر میں نہیں تھکا تو کم از کم آپ کو بھی نہیں تھکنا چاہیے. صلوات آخری پڑھو اور خوبصورت کر کے پڑھو. تین شعبان کا دن ختم ہو چکا ہے, چار شروع ہو چکی ہے, لیکن چار تک آنے کے لیے مجھے یکم شعبان سے سفر شروع کرنا ہے, اور اتنی جلدی میں بابا جی آنا ہے کہ اگر آپ لوگ میرے ساتھ مزاج آشنائی کرنے میں کوئی وقت ضائع کریں گے تو اتنی دیر میں میرا وقت ختم ہو جائے گا. تو اجازت ہے جی, میں یکم شعبان بتانا نہیں کہ کس بی بی کا نزول ہے, کس ہستی سے منسوب ہے یہ دن. اسی مخدومہ کے چار مصرے پڑھ کے میں ڈائریکٹ تین شعبان کے چار مصرے اور پھر چار شعبان. اجازت ہے؟ جو بندہ ذہنی طور پہ بھی ابھی تک جشن میں بیٹھا ہوا ہے
وہ جس کا جشن ہے اس کو ذہن میں رکھ کے خوبصورت صلوات پڑھے. میں ڈائریکٹ چار مصرے پڑھ رہا ہوں. محراب ہو سجدہ گاہ ہو مصلی بھی بولتا. ضروری نہیں کہ ذاکر کے ساتھ آپ کی واقفیت ہو, تعلق ہو, آشنائی ہو تو پھر اس کی بات کے ساتھ سفر کیا جائے. بھائی جان اگر میری بات آپ کو اپیل کرے تو پھر میرے ساتھ تعلق نہیں ڈھونڈنا, میری بات کے ساتھ تعلق ڈھونڈنا ہے. کیونکہ میرے ساتھ تعلق ہونا ضروری نہیں, جس کے ذکر میں بیٹھے ہو اس کے ساتھ اگر تعلق ہے تو میرے ساتھ سفر کرنا. میں چوتھے مصرے میں جو بات کرنے جا رہا ہوں, اگر میں بندے نے بات کے ساتھ سفر کر لیا بابا جی اس کی ذہنی بھی تھکاوٹ جاتی رہے گی اور جسمانی بھی. میں کہہ رہا ہوں محراب ہو سجدہ گاہ ہو مصلی بھی بولتا. یہ فرش کیا ہے, عرش معلی بھی بولتا. کوئی بات نہیں, یہ آئے لی آئے. یہ جس نے نعرہ لگایا اس نے احسان کیا, لیکن اس سے بڑا نعرہ اگر میری چوتھی بات چوتھے مصرے والی بات آپ تک پہنچ جائے تو پھر مجھے نعرہ سے بڑا چاہیے, ورنہ میری اپنی قسمت. محراب و سجدہ گاہ ہو مصلی بھی بولتا, محراب و سجدہ گاہ ہو مصلی بھی بولتا. یہ فرش کیا ہے, عرش معلی بھی بولتا. اور رکتی نہ بات قرأت شبیر پہ فقط, زینب ارادہ کرتی تو اللہ بھی بولتا. اللہ اکبر حیدری. سر نہیں لانا میرا چاند, ایسے تو نہ کرنا. آپ جی ہو حیدری بابا, آپ جیتے. رکتی نہ بات, وہ دل دھیان نہیں کرنا, وہ باہر ہو رہا کام. تھی میرے والے پاس توجہ رکھ. رکتی نہ بات قرأت شبیر پہ فقط, زینب ارادہ کرتی تو اللہ بھی بولتا. جو دن گزار چکے ہو اس سے پچھلے ایک دن کی بات کرتا ہوں, پھر اگر کسی کے ذہن میں یہ بات آئی ہو تو چلو کم از کم مجھے اتنا احساس دلا دینا کہ آپ تک میری بات پہنچ گئی. نبی بتول علی و حسن تھے افسردہ. آواز نہیں آئی کہ میری بات نے پریشان کر دی. جی مائک میں کیا کیا کروں جی؟ لو جی اب ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. نبی بتول علی و حسن تھے افسردہ. نبی بتول علی و حسن تھے افسردہ. تین شعبان سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. نبی بتول علی و حسن تھے افسردہ, یہ کس کے آنے سے چاروں کو چین آیا ہے؟ پیچھے آپ کو معذرت کے ساتھ آواز نہیں آ رہی کہ کوئی اور مسئلہ ہے؟ نبی بتول علی و حسن تھے افسردہ. بابا جی میں نے چوتھا مصرہ پڑھنا ہے اور جو ہم چوتھے مصرے کا آخری لفظ پڑھوں گا میں اپنے عقیدے کی آنکھ سے ہر بندے کے چہرے کی تلاوت کروں گا, پھر مجھے پتا چلے گا کس کے رخسار کے اوپر آیت مبتد لکھی جا رہی ہے, کس کے اندر سے مکسریت نے اسے تنگ کرنا شروع کر دیا. میں کروں نبی بتول علی و حسن تھے افسردہ. حسن تھے افسردہ, یہ کس کے آنے سے چاروں کو چین آیا ہے؟ اور میرے عقیدے کے منبر سے یہ صدا آئی, خدا پہن کے لباس حسین آیا ہے. حیدری آپ کے سننے کی کیا بات ہے یار, اتنا خوبصورت جشن سن رہے ہو اس وقت میں بھی. انشاءاللہ حیدری نبی بتول علی و حسن تھے افسردہ. میں نے باجی سوچا تھا کہ مولا حسین کے چار مصرے پڑھ کے آگے سے غازی بادشاہ شروع کروں گا, انہوں نے اتنی خوبصورت بات سنی ہے, ایک بات اور کرتا چلوں. بھائی جان توجہ میری طرف رکھنی, میرا چاند میں آپ کو دیکھنے کے لیے اتنی دور سے آئے ہوں, آپ وہاں دیکھ رہے ہیں, توجہ میری طرف رکھنی. مشکل کشائی ختم ہے زہرا کے لال پہ. جڑے چپ کر گئے آپ کے نزدیک حسین مشکل کشا نہیں؟ مشکل کشائی ختم ہے زہرا کے لال پہ. مشکل کشائی, مجھے نہیں پتا ممبر کے اوپر پیچھے کتنے ذاکرین بیٹھے ہیں, کتنے ان کے سوزی بیٹھے ہیں, یا سفید ریش بزرگ میرے سامنے بیٹھے ہیں, اور ان میں سے سارے تقریباً وہی ہیں بابو جی جنہوں نے جن کو یہ نہیں یاد کہ انہوں نے زندگی کی پہلی مجلس کب سنی تھی. میں چوتھے مصرے میں ایک لفظ استعمال کروں, آج سے پہلے کسی ذاکر سے, کسی شاعر سے, کسی خطیب سے یہ لفظ سنا ہو کوئی داد دعا نہیں. جس نے سنا ہے وہ ساتھ والے کو روک دے کہ یہ بات میں نے پہلے سنی. اگر ہر بندے کی سماعت سے وہ بات پہلی دفعہ ٹکرائے تو جو میرا حق بنے وہ رکھنا نہیں, اس سے زیادہ
میں مانگ ہی نہیں رہا، میں کہہ رہا ہوں مشکل کشائی ختم ہے زہرا کے لال پہ، مشکل کشائی ختم ہے زہرا کے لال پہ، جو خالق سکون ہے یہ اس کا چین ہے، مشکل کشائی ختم ہے زہرا کے لال پہ، جو خالق سکون ہے یہ اس کا چین ہے۔ اور ناد علی تو نبیوں کا مشکل میں ورد تھا، خالق کا ورد آج بھی ناد حسین ہے۔ اللہ اکبر، آپ جیتے رہیں، جو ہاتھ بلند ہو گئے آپ کے لیے دعا کر رہا ہوں، کسی کمینے کے محتاج نہیں ہوں گے۔ حیدری ناد علی تو نبیوں کا مشکل میں ورد ہے، خالق کا ورد آج بھی ناد حسین ہے۔ تین شعبان بہت خوبصورتی سے آپ نے سن لی، اب میں چار میں داخل ہو جاؤں جی، اجازت ہے۔ فقط غیرت کے گلشن میں وفا کا پھول کھلتا ہے، یقین کرو جو بندہ رات کے 11 بجے بھی بابا جی یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، مجھے نہیں پتا یہ سارا ظاہر ہے لوکل مجمع تو نہیں، کوئی پنڈی سے آیا، کوئی اسلام آباد سے آیا، کوئی آگے کچھ چہرے مجھے چکوال کے نظر آ رہے تھے، اگر اس وقت میں بھی بندہ یہاں پہ بیٹھ کے خالی چلا جائے گا تو بہتر ہے وہ گھر چلا جائے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ فقط غیرت کے گلشن وفا کا پھول کھلتا ہے، دعا بھی امر بنتی ہے، لبے کون جب بھی ہلتا ہے۔ شاباش۔ ایک لفظ ہے سائل، تشریف فرمائیں، سائل، سائل کہتے ہیں سوال کرنے والے کو، مانگنے والے کو، ہاں ہوں چکروں کو تھوڑی، اگر ہاں ہوں ہی رہ گئی میرے جوگی تھے، سائل کہتے ہیں مانگنے والے کو، سوال کرنے والے کو، طلب کرنے والے کو۔ میں کہہ رہا ہوں فقط غیرت کے گلشن میں وفا کا پھول کھلتا ہے، فقط غیرت کے گلشن میں وفا کا پھول کھلتا ہے۔ پروردگار نے باوری جو کام کیا ہے اس کے پیچھے بھی کوئی ریزن ہے، جو نہیں کیا اس کے پیچھے بھی کوئی ریزن ہے۔ اس نے عباس بادشاہ کو علی کے گھر میں ہی کیوں اتارا؟ میں کہہ رہا ہوں فقط غیرت کے گلشن میں وفا کا پھول کھلتا ہے۔ لہذا حسین مجھے اتنا بس کم حوصلہ مجھے دے دینا کہ میں اگلے سفر میں اس بات پہ پریشان نہ رہوں کہ میں نے بات کی اور بات سنی نہیں گئی۔ میں کہہ رہا ہوں فقط غیرت کے گلشن میں وفا کا پھول کھلتا ہے، آئیے، فقط غیرت کے گلشن میں وفا کا پھول کھلتا ہے، دعا بھی امر بنتی ہے، دعا بھی امر بنتی ہے، لبے کون جب بھی ہلتا ہے۔ اور دعائے فاطمہ کیسے کسی کی گود میں اترے، اگر قرار سائل ہو تو پھر عباس ملتا ہے۔ یا علی، آئے ایسے ہی مل جاتا ہے عباس، آپ جیتے رہے میرا چاند، آپ سلامت رہے، آپ کے ذوق سماعت کی کیا بات۔ دعائے فاطمہ کیسے کسی کی گود میں اترے، اگر قرار سائل ہو تو پھر عباس ملتا ہے۔ چار شعبان 26 ہجری کو پروردگار وفا حضرت مولا عباس اپنی مرضی سے کچھ اللہ والے کام کرنے علی کے آنگن میں اترے۔ جو بھی آ رہا ہے نا جی وہاں سے، یقین کرو اس نے ادھر ہی آنا، یہ آپ میں آ کے بیٹھ رہے ہیں۔ میں نے کہا چار شعبان 26 ہجری کو پروردگار وفا حضرت مولا عباس اللہ والے کچھ کام کرنے اپنی مرضی سے، یہ آتے بھی اپنی مرضی سے ہیں، یہ جاتے بھی اپنی مرضی سے ہیں، یہ نہ پیدا ہوتے ہیں نہ مرتے ہیں، یہ اس کو چھوڑ کے آتے ہیں اور اس میں واپس جا کے مل جاتے ہیں۔ سر نہیں لانا نیاد حسین، میں بڑا پریشان ہو جاتا جب کوئی بندہ میرے آگے سارے لائے، مجھے پتہ ہی نہیں چلتا وہ سمجھ آ رہی ہے اسے کہ نہیں آ رہی۔ ہاں جسے سمجھ آ رہی ہے وہ سر نہ ہلائے، اور جسے سمجھ نہیں آ رہی وہ یہ زحمت بھی نہ کرے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اللہ والے کچھ کام کرنے بادشاہ زمین پر تشریف لائے، مولا علی نے بیٹے کو یوں ہاتھوں پہ اٹھایا، اپنے آپ کو ہاتھوں پہ اٹھا کے علی بادشاہ اپنی زیارت کرنے میں مصروف تھے، پھر ہوا کیا، ہے صاحبان لفظ وفا یا علی مدد۔ بولنا تھوڑا سا، کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا، یقین کرو اگر کسی بندے کو یہ پریشانی ہے میں ذاکر کے ساتھ بولوں گا تو میری طبیعت خراب ہو جائے گی، کوئی مسئلہ نہیں، میرے پاس اس کا علاج پڑا ہے، اس کی دوائی ساتھ لے کے آئے ہوں، اس کو بیمار چھوڑ کے نہیں جاتا۔ میں کہہ رہا ہوں ہے صاحبان لفظ وفا یا علی مدد۔ ایک مندر دکھانا، وہ
میرے ساتھ چل سکے گا جو پیچھے رہ جائے گا اس سے معذر چاہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں ہے صاحبان لفظ وفا یا علی مدد، طیب عقیدتوں کی غذا یا علی مدد، ہے صاحبان لفظ وفا یا علی مدد، طیب عقیدتوں کی غذا یا علی مدد. اور توحید نے بھی کان لگا کر سنا اسے، غازی نے جب علی سے کہا یا علی. میں تو جواب کنج دیا پیچھے والے ساتھ ملنا اسپیشلی جو کھڑے ہوئے ہو. چلو جو بول پڑے ہو اگر میں اگلا چار مصرے آپ کے لیے نہ پڑھوں گا تو مجھے یہ لگے گا میں نے آپ کے سے زیادتی کی. جڑے ہن تائیں نہیں بولے تسی ریسٹ کرو، کوئی گل نہیں. خیر باو جی، 28 محرم اس سال ایک چار مصرے ہوئے، اور کوئی ایسا ماحول مجھے ملا نہیں جہاں پہ وہ میں چار مصرے پڑھ سکتا. 28 محرم میں سیالکوٹ سے مجلس پڑھ کے آ رہا تھا، رات کے یہی ٹائم تھا، 11-12 بجے کا ٹائم تھا. چار مصرے رستے میں ہو گئے، اگر کہو تو وہ پڑھوں. سبھی ہی کہتے ہیں کربل میں سوا نیزے پہ سورج تھا. نہیں سنا؟ جنہ سنے ہیں چلو سر چہلاؤ. کربلا میں اتنی گرمی تھی بابا جی، زاکرین پڑھ رہے ہیں، علماء پڑھ رہے ہیں، شاعر حضرات پڑھ رہے ہیں، خطبا پڑھ رہے ہیں. کربلا میں اتنی گرمی تھی کہ سوا نیزے پہ سورج آیا ہوا تھا. میں کہہ رہا ہوں سبھی ہی کہتے ہیں کربل میں سوا نیزے پہ سورج تھا. تیسرے مصرے میں ایک لفظ آ رہا ہے حدت. حدت کہتے ہیں گرمی کو، گرمی کو، گرمی کو، گرمی کو. میں کہہ رہا ہوں سبھی کہتے ہیں کربل میں سوا نیزے پہ سورج تھا، سبھی کہتے ہیں کربل میں سوا نیزے پہ سورج تھا. بیٹھ بیٹھ کے یہ حالت ہو چکی ہے کہ میز پہ ہاتھ نہیں مارا جا رہا، بس زاکری سنم میرے جو ہمت مک گئی ہے. میں کہہ رہا ہوں سبھی کہتے ہیں کربل میں سوا نیزے پہ سورج تھا، یہ ناممکن عقیدہ ہے تو کیسے مجھ میں ڈھل جاتا. اور نکاح غیظ میں عباس کی کچھ اتنی حدت تھی، سوا نیزے پہ آ جاتا تو سورج بھی پگھل جاتا. یا علی، یا علی،